جريح فيتداوى يا محمد صلى عليك ملائكة السماء هذا حسين هذا حسين مرمل بالدماء يا محمد صلى عليك ملائكة جناب اپنے ماجائے کے لاشے پر کھڑی ہو کر مدینے درم کر کے مانا سے سلام کروں گے بند پیش کروں گا سنیں یا محمد صلی اللہ علیہ ملائکات السما حاضر حسین حاضر حسین مرمل بدما ماہے کا دا تصویر حسن
ایمان قاسم کا داد ہے قمر بنی ہاشم کا انجمن سپاہ حسینی انوری سادات مسافر خانہ جلد